बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। सऊदी अरब के साथ पूरे आलम के मुसलमानों की एक खुसूसी तौर पर मुनासबत है, क्योंकि बैतुल्लाह वहाँ पे मौजूद है और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पे है। इस्लाम का आगाज़ उस खित्ते से हुआ, इसलिए एक फ़ितरी तौर पर मुसलमानों के अंदर एक शौक़ होता है कि हम सऊदी अरब की तारीख़ के बारे में जानें। तो उस हवाले से सऊदीया की तारीख़ के हवाले से चंद बातें बतानी थी आपको। तारीख़ी तौर पर सऊदी रियासत का आगाज़ 270 कबल हुआ, जब तुर्कों की खिलाफत उस्मानिया के ज़माने में एक मकामी अरब रहनुमा मोहम्मद बिन सऊद उन्होंने अपने सऊदी ख़ानदान को मुनज़्ज़म करना शुरू की। उनके नाम पे थे। तारीख़ी इलाके नजद में बसने वाला ये सऊदी ख़ानदान बहुत बहादुर और हौसले वाला था, और इस तरह उन्होंने मुख्तलिफ़ इलाक़ों का कंट्रोल संभालना शुरू कर दिया। 1818 में उनकी हुकूमत को ख़त्म कर दिया गया और मुख्तलिफ़ इलाक़ों में ये लोग मुंतकिल हो गए, लेकिन उनका हौसला पस्त ना हुआ और अगले 100 साल तक आले सऊद की वलवला अंगेज़ जद्दोजहद जारी रही। इस दौरान जज़ीरा नुमा अरब पर कंट्रोल हासिल करने के लिए मिस्र, सल्तनत उस्मानिया और दीगर अरब ख़ानदानों से मुख्तलिफ़ उनके तसादम भी होते रहे। कुवैत में मुकीम सऊदी ख़ानदान के जो लीडर थे अब्दुल अज़ीज़ बिन अब्दुर्रहमान इब्न सऊद, उन्होंने 1902 में 30 साल की उम्र में सिर्फ़ 40 साथियों के हमरा रियाज़ का कंट्रोल हासिल कर लिया और बहुत जल्द उस सारे इलाके को उन्होंने अपने कंट्रोल में ले लिया। फिर 1924 में मक्का फ़तह हुआ, 1925 में मदीना फ़तह हुआ। इस तरह कुछ अरसे के बाद उन्होंने पूरे सऊदी अरब पे हुकूमत हासिल कर ली और पूरी अपनी ममलकत का जो है ना वो ऐलान किया। ये वाक़या है जनवरी 1926 का। जब उन्होंने इसका ऐलान किया तो गोया एक सदी के ज़वाल के बाद उनको दोबारा वो पूरी शान शौकत से इक़्तिदार में आ चुके थे, और तमाम जो आलमी बरादरी है वो ज़रा हिचकिचाहट का मुज़ाहरा कर रही थी सऊदी हुकूमत को कबूल करने के वाले से। तो फिर उन्होंने रूस और बरतानिया से कामयाब सफारतकारी की, जिसके नतीजे में रूस सऊदी हुकूमत को सबसे पहले जो है ना उन्होंने तस्लीम किया। फिर बरतानिया ने 1932 में जो है एक माहिदा हुआ जद्दा में, सऊदी हुकूमत को तस्लीम कर लिया। इसी तरह उन्होंने पूरे सऊदीया की बुनियाद रखी और आलमी तौर पर जब ये सारा मामला हो गया तो उन्होंने अपने अंदरूनी इस्तेकाम और अवाम की तरक्की और खुशहाली को यकीनी बनाने की तरफ तवज्जो दी। और वो खाना बदोश थे और उनका जो रोज़गार का ज़रिया था ज़्यादातर लूट मार और डाके वगैरह थी। तो इसके बाद ये जो एक वाक़या बड़ा मशहूर आता है कि ये अब्दुल अज़ीज़ बहुत नेक आदमी थे। वो अक्सर बैतुल्लाह में आ जाते, हजर अस्वद के पास बैठकर रोते रहते, हाथ में तलवार होती। तो एक सऊदी बाबा था, वो एक उस्ताद वहाँ के उस्ताद थे, उनसे पूछता है कि हमारा बादशाह रोता क्यों रहता है। उनका मुझे भी नहीं पता, चल के उससे पूछते हैं क्या मसला है। तो उससे जब पूछा तो उसने कहा मैं इसलिए रोता हूँ, मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि या अल्लाह मैंने तो सारे अरब को चोरी से और डाके से महफूज कर दिया, क्योंकि काफ़िले आते थे हज करने के लिए तो उनको अक्सर डाकू लूट लेते थे और उनका बहुत ज़्यादा नुकसान करते थे। तो ये अब्दुल अज़ीज़ ये जो थे इन्होंने आके ये सारी चोरी चकारी ख़त्म कर दी। अब ये दुआ मांगते थे, रोते थे कि या अल्लाह मैंने इनको ये अमनो अमान तो बहाल कर दिया, लेकिन अब मैं इनको खिलाऊँ कहाँ से। तो फिर 1939 के अंदर यहाँ से तेल निकलना शुरू हो गया और फिर ये लोग ना सिर्फ ख़ुद अल्लाह ताला ने उनको वो रोज़ी का बंदोबस्त कर दिया, बल्कि सारी दुनिया को अब वो मदद कर रहे हैं। सऊदीया वाले हर मौके पे हर जगह पे वो पहुँचते हैं और मदद करते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है जो कि ये लोग करते हैं सऊदीया वाले। और फिर 4 मुसल्ले होते थे वहाँ पे मस्जिद बैतुल्लाह में, 4 मुसल्ले थे 4 आइम्मा के। तो उन्होंने वो चारों मुसल्ले ख़त्म करके एक इमाम पे उनको जमा किया और फिर उन्होंने इसके बाद जब तेल निकल आया तो खुशहाली जो है वो शुरू हो गई। सऊदी हुकूमत ने शरीयत इस्लामी को हुकूमती निज़ाम की बुनियाद बनाया, तालीम के फ़रोग़ के लिए तालीमी इदारे कायम किए और
مشرق وسطیٰ میں یہ جو سب سے بڑا ملک ہے، اور اس میں صحرا بھی ہیں اور نیم صحرائی علاقے ہیں، موسم انتہائی درجے کا گرم اور خشک ہے، گرمیوں میں درجہ حرارت 50 ڈگری سے اوپر چلا جاتا ہے، اور 80% جو آبادی ہے وہ مقامی عرب ہیں، تاہم باہر سے بھی لاکھوں کی تعداد میں لوگ بیرون ملک سے یہاں سے گئے ہوئے ہیں۔ پاکستان سے تقریباً 18 لاکھ کے قریب لوگ جو ہیں وہ یہاں سے گئے ہوئے ہیں۔ تو برصغیر سے انگریزوں کی واپسی کے بعد سعودی عرب نے پاکستان کے ساتھ خاص جو ہے وہ تعلقات کو اہمیت دی۔ اس حوالے سے مذہبی، ثقافتی اور تاریخی معاہدے ہوئے۔ پاکستانیوں کو خاص طور پہ سعودی عرب سے جو ہے وہ ایک عقیدت ہے، تو دونوں ممالک بڑا عرصہ تک ان کے اب بھی تقریباً ان کی خارجہ پالیسی میں جو ہے وہ ہم موسٹ امپورٹنٹ بائی لیٹرل پارٹنر کا درجہ رکھتے ہیں۔ فیصل مسجد ہمارے اسلام آباد میں شاہ فیصل کی پاکستان سے لازوال محبت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اس طرح فیصل آباد کا شہر بھی سعودی بادشاہ کے نام سے منسوب ہے۔ پاک بھارت جنگوں میں ہر مشکل کی گھڑی میں سعودی عرب نے پاکستان کی حمایت جاری رکھا۔ پاکستان کو پٹرول فراہم کرنے والا سب سے بڑا ملک سعودی عرب ہے، اور گوادر میں آئل ریفائنری قائم کرنے کے حوالے سے بھی انٹرسٹ ہے۔ اسی طرح مختلف شعبہ جات میں سعودی عرب کی جانب سے پاکستان کی مالی امداد بھی کی جاتی ہے، اور سعودی عرب کو عسکری خطرات سے نجات دلانے کے لیے فوج پاکستان نمایاں خدمات انجام دی ہیں۔ پچھلے کافی عرصہ سے پاکستانی فوجی دستے مقدس سرزمین کے دفاع کے لیے سعودی عرب میں موجود ہیں۔ سعودی حکومت اپنے فوجیوں اور پائلٹوں کی جو پروفیشنل تربیت ہے وہ ہمیشہ پاکستان والے ان کی کرتے ہیں، اور آج سعودی عرب کے قیام کو 91 برس ہونے والے ہیں، اور ہم اس موقع پہ سعودی عوام کی خوشیوں میں شریک ہیں۔ اور اس موقع پر یہ جو سعودی عرب کے جو عظیم بانی ابن سعود کی ولولہ انگیز جدوجہد سے بھی سبق حاصل کرنا چاہیے کہ زندگی کی کسی موڑ پر مشکلات سے گھبرانا نہیں، بلکہ مردانہ وار جو ہے ان کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ خدا تعالیٰ بھی انہی کی مدد کرتے ہیں جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں، انتھک کوشش کرتے ہیں۔ تو عبدالعزیز یہ سارے کے سارے جو بھی فیصل اور کنگ فیصل اور کنگ سلمان اور ابھی جو موجودہ کنگ سلمان ہیں، تو یہ سارے کے سارے عبدالعزیز کے بیٹے ہیں۔ یہ سلمان صاحب جو ہیں، یہ کنگ سلمان جو ہیں، یہ آخری ان کے بیٹے ہیں۔ تو یہ بہت نیک آدمی تھے، چونکہ انہوں نے وہاں سے ساری جو بدعات تھی اور رسومات تھی ختم کر دی، حتیٰ کہ یہ معاملہ جو بنا گنبد خضرا کے حوالے سے بھی ان کے ذہنوں میں یہ تھا کہ اس کو بھی ختم کر دیا جائے۔ تو اس حوالے سے چونکہ اختلاف ہو گیا، سارے عالم سے علماء کو بلایا گیا، تو علماء عجم کی جو نمائندگی ہے وہ علامہ شبیر احمد عثمانی نے کی، اور سارے مختلف دلائل چل رہے تھے۔ تو علامہ شبیر احمد عثمانی نے ایک حدیث مبارکہ کا حوالہ دیا جس کا مفہوم تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا کہ عائشہ، اگر مجھے اپنے عوام سے مخالفت کا خطرہ نہ ہوتا تو میں جو حتیم ہے اس کو بھی بیت اللہ کے اندر شامل کر دیتا، لیکن ابھی یہ نئے مسلمان ہوئے ہیں تو مجھے خطرہ ہے اختلاف کا، اس وجہ سے جو ہے نا یہ میں حتیم کو بیت اللہ کے اندر شامل نہیں کر رہا۔ تو اس حدیث کو بنا کر انہوں نے بحث کی، دلائل دیے، اور اب جب عبدالعزیز بیچ میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک طرف علماء عرب تھے اور ایک طرف علماء عجم تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا فراست دی تھی، تو ان کے دلائل کے جواب میں وہ کچھ جواب نہیں دے سکتے، علماء عرب جواب نہ دے سکے، تو کنگ عبدالعزیز نے ان سے کہا کہ آپ اب جواب دیں۔ ان کا ہمارے پاس اس کا کوئی جواب نہیں۔ اس طرح گنبد خضرا بھی جو ہے وہ گویا کہ علماء عجم جو تھے، جن کے سرخیل اور جن کے امام علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ تھے، ان کی وہ دلائل کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اس کو قائم رکھا۔ تو یہ سعودی عرب کی مختصر تاریخ ہے۔ تو مسلمانوں کے دل سعودیہ کے خاص دھڑکتے ہیں، اور وہ تو چاہتے ہیں کہ یہ سرزمین ہمیشہ تا قیامت یہ اسلام کی نمائندہ رہے، اسلام کے جو کلچر ہے، اسلام کی جو روایات ہیں اس سے پھوٹیں، اور الحمدللہ بہت عرصہ تک یہاں پہ وہ نظام رہا، اسلامی سزاؤں کا نظام اور شریعت کا نظام وہاں پہ رہا، جس کی وجہ سے امن و امان، اور یعنی پوری دنیا کے ممالک میں سرفہرست امن و امان والی سرزمین یہی کہلائی جاتی ہے۔ تو اللہ رب العزت ہم دعا کرتے ہیں کہ اس سرزمین کی قیامت تک حفاظت کرے، اور یہاں پہ جو ہمارا ایک تعلق ہے بیت اللہ سے، روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور پھر
یعنی وہ سدا وہاں پہ آباد رہیں۔ اس وقت یہ جو کرونا کی وجہ سے کچھ مسائل ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو مسائل کو بھی ختم کرے اور اللہ رب العزت اس دھرتی کو آباد رکھے۔